अस्सलाम वालेकुम। बैतुल मक़दस, जिसको अल-कुद्स भी कहा जाता है और यरूशलेम भी इसका नाम है, और अल-कुद्स शहर में मस्जिद अक़सा वाक़या है। और मस्जिद अक़सा जो है वो मुसलमानों के लिए बहुत मुतबरक नाम है और इज़्ज़त व ताज़ीम वाला नाम है। बैतुल मक़दस अल-कुद्स की तारीख़ी अहमियत इस लिहाज से भी ज़्यादा है कि ये शहर ईसाइयों, मुसलमानों और यहूदियों के लिए एक मुतबरक शहर का दर्जा रखता है। अल-कुद्स शहर के वस्त में एक सराय है जो कि बहुत कदीम है, तकरीबन 800 साल कबल की ये जो है सराय मौजूद है। और इस सराय में मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग बाबा फ़रीद गंजशकर ने जो है ना यहाँ पर रिहाइश रखी थी, और वो एक अरसा तक इस सराय के एक कमरा में मुकीम रहे। बहुत कम लोगों को शायद मालूम होगा कि बाबा फ़रीद जो हैं वो अल-कुद्स में भी क़याम पज़ीर रहे। और ये एक हैरत अंगेज़ और अजीब बात है कि सैकड़ों हज़ारों मील दूर अल-कुद्स में बाबा फ़रीद कैसे पहुँचे और किस की वजह से पहुँचे, और क्या उनका जो है मकसद था वहाँ जाने का, हिंदुस्तान से वहाँ जाने का। तो इसके बारे में मौर्रख़ीन और तारीख़दान बहुत सी रवायात बयान करते हैं। जो ज़्यादा तारीख़ी कुतब में जो ज़्यादा बयान की गई हैं रवायात, उनके मुताबिक सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने 2 अक्टूबर 1187 को अल-कुद्स पर कब्ज़ा किया। इससे पहले यहाँ पर ईसाइयों की हुकूमत थी और ईसाई काबिज़ थे। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जब इस शहर पर कब्ज़ा किया, उसने यहाँ पर इस्लामी निज़ाम नाफिज़ किया और दुनिया भर के जो सूफ़ी बुज़ुर्ग थे और इस्लाम के मुबल्लिगीन थे और औलिया कराम थे, और इस तरह के जो इस्लाम से जिनका गहरा ताल्लुक़ था रूहानी, उनको दावत दी कि वो इस शहर में आएँ और यहाँ पर आकर क़याम पज़ीर हों। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ये चाहता था कि इस शहर में जहाँ पर ईसाइयों का गलबा एक अरसा तक रहा, तो यहाँ से ईसाइयत या गैर मज़हब के लोग जो हैं वो बिल्कुल जो गैर मज़हब के लोग हैं वो इस्लाम कबूल कर लें और इस्लाम का बोलबाला हो। तो इसके कुछ अरसे बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के ही दौर में दुनिया भर से मुस्लिम मुबल्लिगीन और औलिया कराम बुज़ुर्ग बड़ी तादाद में इस इलाके में, इस शहर में आकर कुछ अरसा क़याम पज़ीर रहे। और बाबा फ़रीद इसके तकरीबन 100 साल बाद अल-कुद्स में तशरीफ़ लेकर आए और वो हज पर गए थे, और हज के दौरान वापसी पर उन्होंने इस सराय में क़याम किया। और फिर वो इस सराय से मुल्हिक़ा एक तय खाने में चिल्ला गाह है, उनकी छोटा सा कमरा है, वहाँ पर वो मुस्तकिल रिहाइश पज़ीर हो गए और कई साल उन्होंने यहाँ पर क़याम फरमाया। और बाबा फ़रीद के हवाले से मैं ये आपको बताता चलूँ कि अल-कुद्स के बहुत सारे यहूदी जो थे वो और ईसाई, उनके हाथों उन्होंने इस्लाम कबूल किया, और जिनकी तादाद सैकड़ों में है, और वो बाबा फ़रीद के मोतक़िद थे। इसके बाद हुआ यूँ कि दौर चलता रहा। ये वो वक्त था जब अरब रियासतें इतनी अमीर नहीं थीं और इतना उनके पास वाफर मिक़दार में जो है उनके पास दौलत नहीं थी, पैसा नहीं था। और जबकि हिंदुस्तान के जो बड़े बड़े नवाब थे, शहज़ादे थे और जो बादशाह थे, उनके पास बहुत दौलत थी, बहुत सरमाया था, और वो ख़ुसूसन सल्तनत उस्मानिया से मुल्हिक़ा और दूसरे ममालिक में जो है इमदाद के लिए कुछ न कुछ अखराजात के लिए अपनी तरफ से, अपनी जानिब से पैसा भेजते थे। इसी दौरान अल-कुद्स की सराय के जो इंतज़ामात के जो इंचार्ज थे, या जो समझ लें, उन्होंने हिंदुस्तान में अपने लोगों को भेजा, अपने नुमाइंदों को भेजा कि वो वहाँ जाकर मुसलमान नवाबों से कुछ इमदाद हासिल करके आएँ। ये वो वक्त था
جب تحریک خلافت کا عروج تھا ہندوستان میں اور سلطنت عثمانیہ کو ختم کرنے کے لیے برطانوی حکومت پہ در پہ ان کے اوپر وار کر رہی تھی اور جاسوسوں کا جال بچھایا ہوا تھا اور سلطنت عثمانیہ کا اقتدار ختم ہونے کے قریب تھا۔ اسی دوران القدس سے آنے والے وفد نے جو امداد کے لیے آیا تھا، انہوں نے مولانا محمد علی جوہر اور دیگر جو تحریک خلافت کے جو رہنما تھے ان سے ملاقات کی اور امداد دینے کا کہا۔ جو وفد یروشلم سے آیا ہوا تھا ہندوستان میں امداد کی طلب کے لیے، امداد حاصل کرنے کے لیے، مولانا محمد علی جوہر نے امداد اکٹھی کر کے اور اس وقت ایک جو شخص تھا اس کو نامزد کیا۔ ہندوستان کے صوبہ اتر پردیش کے ضلع سہارنپور سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نذیر حسین انصاری کو نامزد کیا اور اس کے حوالے تمام یہ رقم کی اور اسے خاص ہدایات دیں کہ وہ جا کر یروشلم میں یا القدس میں جا کر جو وہاں کے معتبرین ہیں ان کو یہ رقم حوالے کرے تاکہ مسلم اور اسلامی ثقافت کو وہاں پر اور خصوصاً جو بابا فرید سے جو متعلق یہ سرائے تھی اور جہاں پر ان کا خصوصی چلہ خانہ بھی ہے اور وہ کمرہ بھی ہے جہاں وہ عبادت کرتے رہے، اس کو محفوظ کیا جائے، اس کی دوبارہ سے تعمیر کی جائے اور اس میں جو وہ خستہ حالی ہے اس کو ختم کیا جائے اور اس کو اپنی صحیح شکل میں صحیح حالت میں لایا جائے۔ تو یہ نذیر حسین انصاری ہندوستان سے پھر مولانا محمد علی جوہر کے کہنے پر، ان کی ہدایت پر القدس آ گیا اور اس نے بہترین انداز سے وہاں پر جو مسلم ثقافت تھی اور خصوصاً اس سرائے کی بحالی کا کام کیا اور کچھ عرصے بعد اس نے وہاں پر مقیم ایک فلسطینی لڑکی سے شادی کر لی اور وہیں پر مستقل سکونت اختیار کر لی اور بعد میں کافی عرصہ گزرنے کے بعد بھی آج تک اس کی اولاد، اس کی نواسیاں جو ہیں وہ اور نواسوں کا خاندان جو ہے وہ آج کل بابا فرید گنج شکر سے متعلقہ جو یہ سرائے ہے اور ان کا جو چلہ خانہ ہے اس کی حفاظت پر اور اس کے بحالی پر اور اس کے انتظامات و انتظام پر جو ہے وہ مامور ہیں اور انہوں نے باقاعدہ بابا فرید کے اس چلہ خانہ کے ساتھ جو چھوٹا کمرہ ہے اس کے ساتھ ایک علیحدہ سا کمرہ بھی جو ہے اسے مختلف تصاویر سے آراستہ کیا ہے، جس میں مسلم ثقافت سے متعلقہ پرانی قدیمی سینکڑوں سال پرانی جو تصاویر ہیں، جو ہاتھ کی بنی تصاویر ہیں، اس وقت یہ لیٹسٹ کیمرے نہیں ہوتے تھے اور اس وقت یہ ٹیکنالوجی نہیں تھی اور جو اس وقت کی تصاویر ہیں ان کو محفوظ کر کے اور اس کو آراستہ کیا اس کمرے کو اور بابا فرید سے متعلق جتنی چیزیں تھیں وہ اس تہہ خانے میں رکھی ہوئی ہیں اور اس کے رکھی ہوئی ہیں نذیر حسین انصاری کی نواسی اور ان کا خاندان جو اس کی دیکھ بھال کر رہا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ آج تک ہندوستان سے آنے والے حاجی، عمرہ کرنے والے لوگ آتے ہیں، وہ واپسی پر ہمیشہ القدس شہر کے وسط میں واقع اس سرائے میں قیام پذیر ہوتے ہیں، جس کے لیے 7 کمرے مخصوص کیے گئے ہیں۔ خصوصاً جو ہندوستان سے آنے والے جو لوگ ہیں وہ ان کمروں میں قیام کرتے ہیں اور یہاں پر بابا فرید کی جو عبادت گاہ ہے جہاں پر وہ عبادت کرتے رہے اس کمرے کو بھی وہ دیکھتے ہیں اور جو ہیں وہ تصاویر کو بھی دیکھنے کے لیے آتے ہیں بڑی تعداد میں اور یہ سلسلہ ابھی تک چل رہا ہے اور اس کے لیے جو ہے ہندوستان سے ابھی بھی امداد آتی ہے۔ جو بڑے بڑے اس وقت کے نواب تھے، ان کی جو فیملیز ہیں، ان کے جو خاندان کے لوگ ہیں، وہ بابا فرید کی اس عبادت گاہ کو جو ہے وہ اپنے عبادت گاہ کی تزئین و آرائش کے لیے وقتاً فوقتاً امداد بھیجتے رہتے ہیں۔ بابا فرید سے متعلق القدس کی جو یہ سرائے ہے جس کا میں نے بیان کیا ہے، اس کی ان معلومات کے ساتھ ہی مجھے اب اجازت دیجیے اگلے پروگرام تک، اگلے موضوع تک
تو پھر آپ کو ملیں گے انشاءاللہ. اس وقت تک مجھے اجازت دیجیے اپنے میزبان محمد عدنان خان کو. اللہ حافظ.